अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम है आज पाकिस्तान के साथ। नवाज शरीफ कल लंदन में कहीं जा रहा था, तो एक अंग्रेज़ औरत ने हाथ हिलाया और नवाज शरीफ ने शीशा नीचे किया। नवाज शरीफ ने समझा कि पता नहीं कोई मेरे तारीफ़ करने लगी है, कोई मेरा इंटरव्यू लेने लगी है, अंग्रेज़ ख़तून है। और फिर उस औरत ने ऐसी छतरोल की, उसने कहा जनाब, मैं अब उसको सादा लफ्ज़ में तो उसने कहा कि तुम चोर हो, लूट-मार करके यहाँ पे बैठे हुए हो। खुलासा उसका ये है और पाकिस्तान के हालात देख लो क्या है। तो जनाब वो वीडियो हमारे पास मौजूद है, कॉपीराइट्स का इश्यू है वरना मैं चाह रहा था कि अपलोड करूँ। जो बात इसमें काम की है वो मैं आपको बताता हूँ कि अंग्रेज़ों को भी पता चल गया कि ये चोर है। अंग्रेज़ों को भी इस चीज़ का इल्म है कि ये लोग अपने मुल्क में नहीं रह रहे, हमारे मुल्क में क्यों रह रहे। और इनके घर सारा दिन बाहर मेला लगा रहता है, गालियाँ, लड़ाई, झगड़े। मेरा ख़्याल उस एरिये की जो पुलिस है, वो इसी काम में लगी हुई है। लेकिन देख लें अंग्रेज़ों की भी हिम्मत है। आपको ये मानना पड़ेगा कि अंग्रेज़ों ने बड़े सब्र के साथ इन चोरों को पनाह दी हुई है और ये चोर वहाँ पे रह रहे हैं। बड़ी बात नहीं है। अब सबको पता है कि ये लोग जो हैं, ये पाकिस्तान से लूट-मार करके यहाँ पे आए हुए हैं। ना इनका कोई बिज़नेस है, ना कोई कारोबार है, सब कुछ जाली है और यहाँ पे इकट्ठे होके पाकिस्तान के खिलाफ मीटिंग करते हैं। पाकिस्तानी अवाम के खिलाफ मीटिंग करते हैं कि उन्हें तकलीफ कैसे पहुँचानी है और इनके पास कोई चीज़ नहीं। ये आपको दिखाएँगे ये कि पाकिस्तान की हम जल्द हालत बदल देंगे, मगर इस तरह की चीज़ नज़र नहीं। अब जो ये तारड़ है, उसको भी घेर लिया लोगों ने। वो भी वीडियो चल रही है इस वक़्त सोशल मीडिया पे। एक तो लड़की की कल आपको बातें सुनाई थी ना, एक और साहब के हत्थे चढ़ गए और यहाँ पे ये कुक्कड़ बना हुआ था, बोल नहीं रहा था आगे से। उसने कहा आप बड़ी गालियाँ देते हैं इमरान खान को, शर्म आनी चाहिए तुम्हें। उस बंदे ने इसको गालियाँ नहीं दी, मगर छतरौल की आगे से इसकी माँ मर जाए एक लफ़्ज़ भी इसने बोला हो। जब ये बाहर आते हैं तो इनकी औकात, इनकी करतूत जो होती है वो सामने आ जाती है। अभी वो एक और आया हुआ है हरामखोर, वो राजा रियाज़, उसकी भी कमबख्ती आने वाली है। जिस दिन वो बाहर निकलेगा लोग उसको भी गालियाँ निकालेंगे। और घर के बाहर भी इसके सारा दिन नवाज शरीफ को भी गालियाँ पड़ती है। अभी मरियम ने आना है, उसको भी पढ़नी है। ये समझते हैं कि हम पाकिस्तान से निकल कर इंग्लैंड आ जाते हैं तो अपने आप को महफूज़ समझते हैं। जिस तरह कबूतर नहीं आँखें बंद कर लेता कि अब बिल्ली जो है वो हमला नहीं करेगी। मगर जो इनकी करतूतें हैं, जो इनके कारनामे हैं, वो इंटरनेशनल लेवल पे भी सबको पता चल चुका है। कनाडा के स्कूलों में भी अब बताया जाता है कि ये चोरों का टोला है। नवाज शरीफ की तस्वीर दिखाई जाती है, कई दफ़ा हमने बताया। इज़्ज़त नाम की कोई चीज़ नहीं इन लोगों के पास और बिल्कुल बेशर्म और बगैरत होकर उसके बावजूद ये यहाँ पे ये इजलास कर लें कि दोबारा किस तरह बेड़ा गर्क करना, कौन-सी कार्रवाई डालनी है, क्या तरीक़ाकार है। आज आपके इल्म में है कि फ़ायज़ ईसा ने वो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस का चार्ज सँभाला है, वो भी इनका पालतू है। उन्होंने इनके केस पर माफ़ करवाए, इन्होंने उसका रेफरेंस वापस ले लिया। ये सब कुछ मिल-जुल कर चल रहा है। वो जो अपने मफ़ादात हैं उस पे काम हो रहा है, पाकिस्तान के लिए कोई काम नहीं हो रहा या पाकिस्तान के लोगों के लिए कोई काम नहीं हो रहा। मैं अपने पाक फ़ौज के जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है उनको फिर आज कहूँगा कि अंग्रेज़ों को पता चल गया है जनाब कि इनकी इज़्ज़त नहीं है। अंग्रेज़ों को पता चल गया है कि ये चोर है, ये पाकिस्तान के दुश्मन है। आपको क्यों नहीं पता चल रहा? एक सवाल है वैसे, मतलब आम सादा-सा सवाल है कि जिनको ज़ुबान की समझ नहीं आती उनको पता चल गया है। उर्दू तो नहीं आती होगी उस अंग्रेज़ को, लेकिन आपको तो उर्दू भी आती, पंजाबी भी आती, इंग्लिश भी आती, फिर भी आपको पता नहीं चल रहा। ये एक सोचने की बात है, क्योंकि अगर आप चाहते हैं कि पाकिस्तान की हालत बेहतर हो, तो इमरान खान के साथ भी आपको सुलह करनी चाहिए। आपको भी पता है ये झूठे मुकदमात कहाँ से बने हुए हैं और गिरफ्तारी पर गिरफ्तारी की जा रही है। एक और पीटीआई की वकील है, उसको गिरफ्तार कर लिया दुबई जाते हुए एयरपोर्ट से।
اور کوئی چیز نہیں آپ کے پاس، گرفتاری، FIR، تشدد، کپڑے اتارو، ننگے کرو، ویڈیو بناؤ، اور کوئی چیز نہیں جناب۔ یہ اکٹھے کچھ 16 مہینے انہوں نے گزارے، اب کتا کتا شروع ہو گیا، کتا کتا ایک دوسرے کو۔ حنیف عباسی نے کہا کہ بھٹو مر گیا، ادھر سے شازیہ مری آ گئی کہ بھٹو ہماری ڈیڈ لائن ہے، اس کو لگام دو۔ اب ایک دوسرے کے اوپر کتے بھونکنے شروع ہو گئے ہیں، یہ اپنے مفادات کے لیے اکٹھے ہوئے تھے، الو سیدھا ہو گیا، لوٹ مار کی، اس نے بھی کی، اس نے بھی کی، سب نے کی، اور اس کے بعد آپس میں وہی حالات ہو گئے۔ اب الیکشن آنے دیں، جو ڈیل ہوئی ہے نواز شریف کی وہ بڑے سرکار کے ساتھ کہ نواز شریف وزیر اعظم بنے گا، اس کے بعد پیپلز پارٹی کو یہ کہے کہ جناب آپ کو سندھ دے دیتے ہیں، آپ خاموشی سے بیٹھے رہے، وہی والا صاحب ہوگا، ادھر ہم ادھر تم، آپ بولو نا ورنہ کچھ بھی نہیں ملے گا، یہ میسج جائے گا۔ وہ دے بھی دیا ہوگا، یہ نہیں کہ نہیں دیا ہوگا۔ تو جناب یہ جو لوگ کل تک اکٹھے بیٹھے ہوئے تھے اور آج ایک دوسرے کے اوپر بھونک رہے ہیں، تو یہاں سے حساب لگا لے کہ یہ پاکستان کے کتنے سکے ہیں، پاکستان کی عوام کے کتنے سکے ہیں، کتنی ہمدردی نے پاکستانی عوام کے ساتھ۔ پھر تھوڑے دن ٹھہر کے جو کچھ یہاں لندن میں ہو رہا ہے، راجہ ریاض بھی جو میں جس طرح کل بتایا تھا پہنچا ہوا ہے، اس نے بھی لندن کی ہوا دیکھی ہے، تارڑ بھی پہنچا ہوا ہے، سب جتنے بھی حرام خور اب یہاں پہ اکٹھے ہو رہے اور یہ بتائیں گے کہ ہم پاکستان کے حالات ٹھیک کریں، انگلینڈ میں بیٹھ کے بتائیں۔ لوگ تو ٹھیک کہتے ہیں نا کہ انگریزوں سے آزادی کی ضرورت ہی نہیں تھی، یا انگریزوں کو پتا ہوتا تو بڑی پہلے کی آزادی آپ کو دے دیتے کہ جناب آپ تو ہمارے لیے بڑے کارمند ثابت ہوئے، آپ تو خود ہی پیسے لے کے یہاں پہ آ رہے ہو، خود ہی دولت ساری یہاں اکٹھی کر رہے ہو۔ کوئی لوگ پوچھ رہے تھے، کل کسی نے سوال کیا تھا کہ پی آئی اے ابھی جناب روک لی گئی ہے، کوئی پیسہ پوسا ڈالا گیا ہے اور فوری طور پر پی آئی ختم نہیں ہوگی، کوئی 2 3 4 ماہ بعد دوبارہ آپ کو اس طرح کی خبر ملے گی۔ فی الحال انہوں نے پیسے خزانے سے دیے ہیں کہ پی آئی، دیکھیں لوگ جو جتنے بھی ممالک ہیں ان کی ایئر لائن پیسے لے کے آتی، ہماری پیسے کھاتی ہے، پیسے کھلا کے پی آئی اے کو چلا رہے، یہ منافع بخش بزنس ہو رہا ہے۔ آج اگر یہ اپنے پرائیویٹ جہاز چلائیں پی آئی اے بند کر کے، مگر پہلے یہ یہاں سے کھائیں گے، یہاں سے جہاز بنائیں گے، پھر اپنے چلائیں گے، پھر ان میں منافع آئے گا۔ ریلوے دیکھ لیں آپ کی، وہ بھی خسارے میں، اسٹیل مل خسارے میں، ایئرپورٹ خسارے میں، ہر چیز خسارے میں۔ منافع بخش کیا ہے؟ بجلی وہ آپ کے پاس نہیں ہے، لوگ میٹر کوئی آتا ہے اس کے اوپر تشدد کرتے، کل بھی واقعہ پیش آیا کہ کوئی میٹر چیک کرنے آیا تو اس کو پینٹی شنٹی لگائی، آئے دن اس طرح کے واقعات ہو۔ لیکن عوام جو ہے آج بھی یہ سمجھوتا کرنے کے لیے تیار ہے کہ ہمارے اوپر حرام خور لوگ ہیں۔ کل ایک پروگرام سوشل میڈیا پہ چل رہا تھا تو وہ پوچھنے لگا کہ نواز شریف واپس آ رہا ہے، وہ کہتا ہے جوتے کھانے آ رہا ہے، عوام یہ کہہ رہی کہ اس کو جوتے ماریں گے، یہ مریم کہہ رہی ہے کہ اس کا ایسا استقبال کریں گے کہ دنیا دیکھے گی۔ یہ کہاں سے؟ میرا پاک فوج جائے گی، 7 لاکھ فوج ہے، اس کو بھیجیں گے کہ ایئرپورٹ پہ استقبال کر کے آئے، اس کا حکم ہی ماننا نا، آرڈر جاری ہوگا کہ آپ جائیں، اور سول کپڑوں میں، فوجی وردیوں میں تو نہیں جانا۔ 9 مئی والا پھر پرابلم ہو جاتا ہے نا، جب آپ پہچانے تو جاتے ہیں، سوشل میڈیا پہ تصویریں جب چلتی ہے تو ماسک موسک لگا کے، کیونکہ کرونا پھیلا ہوگا وہاں پہ، کہیں گے یہ ہو گیا وہ ہو گیا، پہلے کچھ خبریں چلائیں گے ادھر ادھر، پھر سول لوگ جائیں گے، پھر وہ مریم نے جو دستہ تیار کیا ہوا 200-300 بندوں کا، وہ قیدی بنانے ہو قیدی بنا دیتے ہیں، وہ پولیس والے بنانے ہو پولیس والے بنا دیتے ہیں، وہ کسی بھی جگہ پہ بھی فٹ کر دیتے ہیں، گلو بٹ پروگرام۔ تو میرا خیال ہے کہ 7 لاکھ سے تو کافی بڑا استقبال ہو جائے گا وہاں پہ جب نواز شریف پہنچے گا۔ عام پبلک تو جو نفرت کر رہی ہے وہ تو آپ کو سوشل میڈیا پہ مل رہا ہے، نظر آ رہا ہے، دیکھنے کو مل رہا ہے جو کچھ پاکستان کے ساتھ ہوا ہے، اور خاص کر پچھلے 18 مہینے سے ابھی تک یہ عمران خان کے ساتھ جو بھی چاہتے وہ کر نہیں پا رہے۔ آج بھی عمران خان ان کے لیے سردرد بنا ہوا ہے۔ اور میں آپ کو ایک چیز بتا دیتا ہوں
کہ عمران خان کی زندگی چلتی رہے گی، جان چلتی رہے گی، تو اسی میں ان سب کی جتنے بڑے حرام خور ادھر بیٹھے ہو ان کی بھی جان، جس دن اسے کچھ ہو گیا اس دن سمجھے کہ وہاں پہ پتہ چلے گا کہ اب کیا ہو رہا پاکستان۔ یہ لکھ لیں میری بات۔ تو جب تک عمران خان کی سانسیں، اس وقت تک ان کی بھی جو ٹور شور ہے یا شی ہے وہ چلتی رہے گی۔ نہیں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ آج ایک پروگرام دکھائیں گے کہ ہمارے لوگ جو ہیں شادی کے لیے کیا کیا کرتے ہیں، کون کون سے قدم اٹھا لیتے ہیں۔ حیرانگی کی بات ہے، 2 کیس آپ کے سامنے آپ کی آواز میں لاؤں گا، جڑے رہے ہمارے ساتھ، سبسکرائب بھی کریں۔